आई रिसेप्टर 26 करोड़ बल्ब लगाए, मुझसे बिल नहीं मांगा। उन 26 करोड़ बल्ब के पीछे तारे हैं, 1.3 मिलियन केबल्स हैं जो 1.5 मिलीमीटर में से गुजर रही हैं, 1.5 मिलीमीटर में से गुजर रही हैं, और एक तार को दूसरी तार से मिलने नहीं देता, वरना स्पार्किंग शुरू हो जाती, सारे उल्टे नजर आते, हर चीज उल्टी नजर आती। ये मैं अंधेरों में था, मेरा रब बना रहा था, मेरी आंखों के ऊपर उसने पर्दा लगाया, फिर मेरी भवों को उसने ऊपर बनाकर एक हुस्न बख्शा, फिर मेरी उसने पलकों के बालों को सजाया, आंख को भी हुस्न बख्शा, और आंख को गर्द गुबार से बचने का निजाम भी उसने बनाया। फिर उसने मेरा नाक बनाया, उसमें अल्लाह ताला ने सूंघने के सेल रखे, जो कुत्ते के 5 मिलियन होते हैं, हमारे 2.5 लाख होते हैं। मेरे रब पे कुर्बान जाऊं, अगर मेरे भी 5 मिलियन कर देता तो 10 मील दूर की बदबू मुझे मेरे घर में मार के बर्बाद कर देती। सारे गाजी में जो गंद फैला हुआ, गटर की बदबू, वो मेरे नाक को चढ़ चढ़ मेरा सत्यानाश कर देती। जितनी मेरी जरूरत थी उतने सेल लगाए, फिर मेरे उसने दांतों की जगह बनाई, फिर मेरे होंठ बनाए, फिर मेरी खाल बनाई, मेरे बाल बनाए, मेरा मैदा बनाया, मेरा जिगर बनाया, मेरी तिल्ली बनाई, फिर मेरे अंदर ग़िज़ा का निजाम बनाया, मां के पेट से में से ग़िज़ाओं को मेरे अंदर नाफ के जरिए से पहुंचाया। 5 महीने मां के पेट में बच्चा रहता है, एक सांस नहीं लेता, होंठ बंद, रूह पड़ चुकी है, 4 माह गुजर चुके हैं, दिल धड़क रहा है, खून की गर्दिश चल चुकी, ग़िज़ा जारी, पर सांस नहीं ले रहा। क्यों? अगर ये सांस ले तो सबीला यस्सरा, फिर उसको वो बाहर लाता है, आते ही बच्चा एकदम चीख मारता है, रोता है, सारा कहता है शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये वो वक्त होता है जब अल्लाह सांस को जारी करता है, फेफड़े खोल देता है और नालियां खुल जाती हैं और सांस जारी हो जाता है। वहां 5 महीने सांस बंद, यहाँ 5 मिनट सांस बंद हो जाए तो मौत वाक़ई हो जाती है। ये सब कुछ मेरा अल्लाह कर रहा था और मुझे कुछ पता न था। पेशाब की जगह बनाई, पखाने की जगह बनाई, हजम का निजाम बनाया, बेशुमार लाखों फैक्ट्रियां अंदर बनाई, मेरे गुर्दे में 10 लाख छलनियां लगाई, ऊपर अल्लाह ने 72 मील रगों को लपेटा, 10 लाख छलनियों के ऊपर 72 मील रगें लपेटती जाएं तो सुराख कैसे बंद हो जाएं, और उसने सुराख भी रखे, रगों को भी लपेटा और उसमें से गंदगी को नीचे निकाला, ग़िज़ा को वापस पहुंचाया। ये सारा निजाम बनाकर मां के पेट में, और एक बच्चा नहीं बना रहा, वो एक वक्त में लाखों बच्चे बना रहा है, फेफड़े खोल देता है और नालियां खुल जाती हैं और सांस जारी हो जाता है। वहां 5 महीने सांस बंद, यहाँ 5 मिनट सांस बंद हो जाए तो मौत वाक़ई हो जाती है। ये सब कुछ मेरा अल्लाह कर रहा था और मुझे कुछ पता न था। पेशाब की जगह बनाई, पखाने की जगह बनाई, हजम का निजाम बनाया, बेशुमार लाखों फैक्ट्रियां अंदर बनाई, मेरे गुर्दे में 10 लाख छलनियां लगाई, ऊपर अल्लाह ने 72 मील रगों को लपेटा, 10 लाख छलनियों के ऊपर 72 मील रगें लपेटती जाएं तो सुराख कैसे बंद हो जाएं, और उसने सुराख भी रखे, रगों को भी लपेटा और उसमें से गंदगी को नीचे निकाला, ग़िज़ा को वापस पहुंचाया। ये सारा निजाम बनाकर मां के पेट में, और एक बच्चा नहीं बना रहा, वो एक वक्त में लाखों बच्चे बना रहा है। उसी वक्त में गाय के पेट में, भैंस के पेट में, बकरी के पेट में, भेड़ के पेट में, उसी वक्त में कुतिया के पेट में, उसी वक्त में शेरनी, सारी दुनिया के 4 पांव की मादा को सोचते चले जाओ, हर एक के पेट में बन रहा है, कुछ न कुछ बन रहा है। उसी वक्त में अंडे देने वाला जहान है, कबूतर में भी, फाख्ता में भी, मोर में भी, तीतर में भी, तलोर में भी, चकोर में भी, गिद्ध में भी, करगस में भी, उकाब में भी, मगरमच्छ में भी, और कछुए में भी, और मछली में भी, सांप में भी, बिच्छू में भी, मक्खी में भी, मच्छर में भी। शहद की मक्खी 30,000 अंडे देती है, चींटियां लाखों अंडे देती हैं। इन सारे अंडों में क्या बन रहा है? उसी के साथ मैं भी बन रहा हूं, ये भी बन रहा है। उसी वक्त फूल को महक दे रहा है, गुलाब को सुर्ख कपड़े पहना रहा है, चंबेली को सफेद पोशाक पहना रहा है। उसी वक्त में आम को पैदा कर रहा है, अंगूर को पैदा कर रहा है, नाशपाती को पैदा कर रहा है, आड़ू को, लोकाट को पैदा कर रहा है। उसी वक्त में तरबूज को मोटा कर रहा है, और उसी वक्त में केले को पतला कर रहा है। उसी वक्त में करेले को कड़वा कर रहा है, आम को मीठा कर रहा है, लीमू को तुर्श कर रहा है, और उसी वक्त में अल्लाह ताला सेब को रंग दे रहा है, और उसी वक्त में अल्लाह तबारक व तआला 50 फुट के ऊपर नारियल को लगा रहा है, उसमें पानी भर रहा है, उसमें मक्खन भर रहा है, उसको सफेद बना रहा है। उसी वक्त में ज़ेरे जमीन अल्लाह मूंगफली को बना रहा है, गाजर को बना रहा है, मूली को बना रहा है। उसी वक्त में अल्लाह ताला सदफ में मोती बना रहा है, सांप के मुंह में जहर बना रहा है। उसी वक्त में अल्लाह हिरन के नाफे में मुश्क बना रहा है, रेशम के कीड़े के मुंह से रेशम बना रहा है। उसी वक्त में शहद की मक्खी के मुंह में जाके अल्लाह ताला शहद बना रहा है। उसी वक्त में अल्लाह
تعالیٰ وہ مکی کے اوپر پردے لگا رہا ہے، اس کے اندر دانے بنا رہا ہے، اسی وقت میں اللہ تعالیٰ گندم کا بیج اس میں سے دانے بنا رہا ہے، اسی وقت میں کپاس بنا رہا ہے، اس کے منہ کو کھول رہا ہے، مکی کے منہ کو بند کر رہا ہے، کپاس کے منہ کو کھول رہا ہے، اور گندم کے اوپر تیز دھار بالیاں لگا رہا ہے تاکہ کوئی چڑی نہ کھائے، کوئی کوا نہ کھائے، کوئی اس کو کبوتر نہ لے جائے، یہ میرا بندہ کھائے، میرا بندہ کھائے، پتا ہے کہ یہ کھا کر بھی مجھے ہی للکارے گا، پر نہیں وہ کر رہا ہے، وہ کر رہا ہے، وہ کر رہا ہے۔ اس نے ساری کائنات کو بنایا، ہاتھ پھولوں کو رنگ دیا، ہواؤں کو لطافت دی، زمین کو کثافت دی، پہاڑوں کو سختی دی، دریاؤں کو روانی دی، سمندر کو ٹھہراؤ دیا، اس کے پانی کو کڑوا بنایا، دریا کو میٹھا بنایا، اوقات کو بلندیاں بخشی اور کیڑی کو پستی بخشی، کرگس کو وہ مردار پہ لگایا، اور عقاب کو اس نے اونچی پروازوں پر تازہ خون پہ لگایا۔ کوئی ہے جو میرے رب کے سوا عقاب کو اڑان سکھا دے، سانپ کو پھنکارنا بل کھانا سکھا دے، کوئل کو کوکو سکھا دے، بلبل کو نغمہ سکھا دے، چڑیا کو چہک سکھا دے، شیر کو دھاڑنا سکھا دے، مور کو ناچنا سکھا دے، صدف میں موتی بننا دکھا دے۔ میرے بھائیو، یہ میرا اللہ، یہ میرا اللہ، یہ میرا اللہ، یہ آپ کا اللہ، یہ اللہ جس نے مجھے بنایا، بحر و بر کو بنایا، عرش و فرش کو بنایا، سب کچھ بنا کر ماں کے پیٹ سے باہر نکالا، ثم السبیل یسرا، پھر ماں کے پیٹ سے نکالا، ماں کی چھاتیوں سے دودھ کے چشموں کو جاری کیا، ماں کو بے قرار کیا، باپ کو بے حال کیا، باپ نے غازی کے بازاروں میں دھکے کھائے، ترویلا ڈیم پہ مزدوری کی، تگاریاں اٹھائیں، پتھر توڑے، اور کھڑی ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کر سارا دن کام کیا، میرے بچے کو تازہ روٹی مل جائے، ماں کی چھاتیوں سے دودھ کے چشمے چلائے، باپ کو غازی کے بازاروں میں دھکے دلوائے، وہ ادھر دھکے کھائے، وہ یہاں ماں اس کے کبھی پیشاب دھوئے، کبھی پخانے دھوئے، کبھی پوتڑے دھوئے، کبھی رات کو اٹھے، کبھی دن میں اٹھے، کبھی گود میں سلائے، کبھی ران پہ سلائے، کبھی کندھے پہ سلائے، کبھی اس ہاتھ اٹھائے، کبھی اس ہاتھ اٹھائے، کبھی سینے پہ لٹائے، وہ ہائے کرے تو یہ تڑپ کے اٹھ جائے، وہ روئے تو باپ کی ہائے ہائے ہو، اٹھا کے اس کو لے کر کبھی ہسپتال جائے، کبھی ڈاکٹر کے پاس جائے، کبھی طبیب کے پاس، کبھی کسی دم درود کرنے والے کے پاس، یہ سب کچھ میرا اللہ کر رہا ہے، مجھے کچھ پتہ نہیں، میں بے ہوش ہوں، مدہوش ہوں، نہ سن سکتا ہوں، نہ بول سکتا ہوں، نہ پکڑ سکتا ہوں، نہ چل سکتا ہوں، پیخانہ اپنے اوپر کرتا ہوں، پیشاب اپنے اوپر کرتا ہوں، میرے کان نا آشنا ہیں، مجھے میں پہچانتا نہیں، میری آنکھ جانتی نہیں، میرے ہاتھ پکڑتے نہیں، پر اللہ تعالیٰ نے میری ماں کو بے قرار کیا، میرے باپ کو بے حال کیا، دادا دادو کو قربان کیا، نانا نانی کو پریشان کیا، وہ سارے میرے چاروں طرف حالہ بنائے ہوئے، کوئی مٹھائی لا رہا، کوئی ٹافی لا رہا، کوئی دودھ لا رہا، کوئی دعائیں کر رہا، کوئی نفل پڑھ رہا، کوئی دم کر رہا، کوئی درود کر رہا، اور کوئی طبیب کے پاس لے جا رہا، کوئی ڈاکٹر کے پاس لے جا رہا، اور میرے اندر میرا اللہ زندگی کی طاقت کو دوڑا رہا ہے، اور میرے اندر دودھ کو اتارا، تھوڑا سا اور بڑا ہوا تو ماں نے روٹیاں گلا کے شوربے میں ڈال کے بوٹیوں کو دھو کے میرے منہ میں ڈالا، نوالے بنائے، اور مجھے پھر میرے کان سننے لگے، آنکھ دیکھنے لگی، پاؤں چلنے لگے، میں لڑکنے لگا، میں دوڑنے لگا، میں بھاگنے لگا، پھر اللہ نے کائنات کو میری خدمت پہ لگایا، سورج میرے لیے چمکا، چاند میرے لیے چمکا، گھٹا اور بڑھا، تارے جھلملائے، رات آئی مجھے سلانے، دن آیا مجھے جگانے، زمین کا فرش بچھا دیا مجھے چلانے کو، پانی دیا پینے کو، ہوا دی سانس لینے کو، پھول دیے ان کو سونگھنے کو، جانوروں کو قربان کروا کے صبح ہوتے ہی غازی کے بازاروں میں بکرے لٹک گئے، اور بکریاں آ گئیں، اور وہ بھیڑیں لٹک گئیں، بھینسیں لٹک گئیں، اور اس کے ساتھ مرغیاں آ گئیں، انڈے آ گئے، سبزی آ گئی، گوشت آ گیا، پھل آ گیا، دودھ آ گیا، چینی آ گئی، گھی آ گیا، کہاں سے میرے رب نے سب کچھ اٹھایا، زمین کا فرش بچھایا، آسمان کی چھت کو بنایا، شرق اور غرب میں اللہ تعالیٰ نے موسموں کا نظام چلایا، مجھے گرمی میں کچھ کھلایا، سردی میں کچھ کھلایا، کبھی گرمی کے پھل، کبھی سردی کے پھل، کبھی ٹھنڈی ہوائیں، کبھی گرم ہوائیں، کبھی آسمان کی بارش، کبھی گرجتے بادل، کبھی برستے بادل، یہ سب میرا رب کرتا گیا، میں پروان چڑھتا گیا، میں چڑھتا گیا، مجھ میں طاقت آتی گئی، جب میرے اللہ کی نعمتیں کمال کو پہنچی، میرے اللہ نے ہر چیز کو کامل کیا، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ۔ جب اللہ کی رحمتوں کی میں چادر میں چھپ گیا، میں نہا گیا، اب میرا اللہ میرے انتظار میں تھا کہ اب یہ میری بندگی کرے گا، اس کی نظر کسی کی بیٹی کو نہ دیکھے گی، اس کے کان گانا نہیں سنیں گے، اس کی زبان گالی نہیں بکے گی، اس کی زبان جھوٹ نہ بولے گی، اس کا ہاتھ ظلم نہ کرے گا، اس کا پاؤں عیاشی کو نہ چلے گا، یہ اپنے پیسے سے جوا نہ کھیلے گا، سود نہ دے گا، سود نہ لے گا، اپنی جوانی کو سنبھال کے چلے گا، قدم زمین پہ قدم رکھے گا، دھیرے دھیرے، ہولے ہولے۔ عباد الرحمان
الذین یمشون علی الارض ہونا واذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما. یہ عاجزی یہ چلے گا جب اس پر رات آئے گی، جب اس پر رات آئے گی. والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما. یہ راتوں کو اٹھے گا، کبھی روئے گا، کبھی قرآن پڑھے گا، کبھی ذکر کرے گا، کبھی تسبیح کرے گا. جب یہ جوان ہوگا، ماں بوڑھی ہوگی، باپ بوڑھا ہوگا، اب یہ ماں باپ کی خدمت کرے گا، ان کے پاؤں دھوئے گا، ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے گا. میں رزق دوں گا، سخاوت کرے گا، میں فقر دوں گا، خوددار بنے گا، غنی بنے گا، ہاتھ نہ پھیلائے گا، مجھے بتائے گا، ساری خلقت کو کسی کو بھی پتہ نہ چلنے دے گا، اپنے فاقے چھپائے گا، مجھے سنائے گا، مخلوق کو نہ سنائے گا. پیسہ دوں گا تو سخی بنے گا، حکومت دوں گا تو رحم دل بنے گا، قاضی بناؤں گا تو عادل بنے گا، اقتدار دوں گا تو انصاف کرے گا، طاقت دوں گا تو مجھ سے ڈر کے چلے گا، جھک کے چلے گا. یہ اللہ انتظار میں، اللہ انتظار میں. حی علی الصلاۃ کی آواز گونجی. غازی والو اب دوڑو مسجد کی طرف، آؤ آؤ آؤ، تمہارا رب بلا رہا ہے. یہ 1.5 گھنٹے کا امتحان لیا، اسی میں 80% تو اسی میں فیل ہو گئے، 80% تو اسی میں فیل ہو گئے. پھر اگلا امتحان آیا، نظریں جھکا، نہیں جھکا تھا. ارے گانا نہ سن، نہیں میں سنوں گا. ارے جوا نہ کھیل، ایسے ہم شوق سے کھیلتے ہیں، ہم کوئی پیسے سے نہیں، شوق سے کھیلتے ہیں. ارے اوروں کی بیٹی نہ دیکھ، اس سے کیا فرق پڑتا ہے. ارے گانے نہ سن، تیری روح مسخ ہو جائے گی. کیا کریں، سارا جگ سنتا ہے. سود کو چھوڑ دے، سارے جگ نے غازی میں پیسے رکھے، میں نے رکھے تو کیا ہو گیا. او میرے بھائیو، او میرے بھائیو.